شہر حیدرآباد میں واقع جامعۃ المومنات میں نمازگاہ کا افتتاح۔ پرانے شہر کے علاقے مغلپرے کے دینی مدرسے میں بچیوں کے لیے نمازگاہ کا افتتاح شیخ الجامعہ جامع نظامیہ مفتی خلیل احمد نے کیا۔ اس موقع پر تلنگانہ کے نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی، مدرسے کے ذمہ داروں کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔